شگفتگی کی ریاضت کو لاکھوں سال ہوئے، شگفتگی کی ریاضت کو لاکھوں سال ہوئے، اس ارتقائی عمل میں گل اس کے گال ہوئے، گلاب ٹوٹ کے جوڑے میں سج گئے، لیکن ہم ایک شاخ سے ٹوٹے تو پائمال ہوئے، گلاب ٹوٹ کے جوڑے میں سج گئے، لیکن ہم ایک شاخ سے ٹوٹے تو پائمال ہوئے، ہمیں وہ چاند سا چہرہ نظر نہیں آیا، ہمارے روزے تو پورے کا پورا سال ہوئے، ہمیں وہ چاند سا چہرہ نظر نہیں آیا، ہمارے روزے تو پورے کا پورا سال ہوئے، کبیر ان کو رہائی نہ پھر نصیب ہوئی، جو لوگ آئینے کے ہاتھوں یرغمال ہوئے، کبیر ان کو رہائی نہ پھر نصیب ہوئی، جو لوگ آئینے کے ہاتھوں یرغمال ہوئے۔